أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج ان شاء الله تعالی نے کرم نہ سائیں سورہ الواقعہ نہ دوہ رکو کر سائیں اے جو سجے ہتھ لے اے بہت سارے اگلے جو ہوسن اور بہت سارے پچھلے جو ہوسن اور کھبے ہتھ لے افسوس کھبے ہتھ نے کیا عذاب جو سن یعنی دوزخ نے لپٹ جو کھولنے پانی اچ اور کالے سیاہ توے نے چھسائے اچ جسے نہ کو ٹھنڈ ہوسی اور نہ کو سونا ہوسی یہ لوگ پہلے عیش اچ پئے سے اور بڑے گناہ پر اڑے سے اور جس لیے آخنے سے جس مری گیا تو مٹی ہوئی گیا اور اڑیاں ہی اڑیاں رہی گیا تو کیا سن پھر دوبارہ اٹھ سا اور کیا سن باپ دادا بھی دوبارہ زندہ ہو سن آگے شروع کے بے شک پہلے تو پیچھے پہلے آلے تو بعد آلے سب ایک روز پر مقرر روز پر جمع کیتے گئے سن پھر تساں انکار کرنے والے گمراہو تساں کی تھور نہ درخت ہو سی جا دوزہ کی چوک سی تھور نہ ایک درخت وہ کھانے سے لب سی اس نے پیٹ پر ہو اور اس نے گرم کھولنا پانی ہو سی اور اس کی اس طرح پیسو جس طرح پیاسے بیمار اونٹ ہونے جس طرح پیاسا اونٹ جس طرح پینا جس نے نہ کہ سارے صاحب نے نہ کہ اپنا بدلہ مل سی اے انہوں نے دعوت ہو سی رات وقت اپنا سوائی پہلی باری پیدا کیتا تو دوبارہ بھی اٹھانے جس طرح کی کوئی جس طرح کی سچ کیا نہ سمجھنے کہ دوبارہ سوائی زندہ کیتا جا سکنا تو تک ہوتے جس نطفے نہ تساں پیدا ہونے جا نطفہ تساں بانے ہو اس نے نطفے چو انسان تساں بنانے ہو یا اساں بنانے ہو اور اساں طے کری گدا کہ تساں مرنا ہو اور اساں اس گلے چ کو عاجز تے کوئی نہ کہ تساں اس طرح ہور لوگ جگہ کنی اچھی ہے اور تساں کی ایسا جان کنی اچھی ہے جس کی تساں نہیں جاننے اتھے کچھ پیدا کری ہے اور تساں پہلی پیدائش سے جانی کنی پھر تساں سوچنے کیوں نہیں ہو پہلے جس پیدا کیتا دوبارہ نہیں پیدا کری سکنا ذرا تک ہوتے جو کچھ تساں زمین بیج بانے ہو کیا تساں اس کی اگانے ہو یا اللہ اگانا یا اساں اگانے ہو اور اگر اساں چاہیے تو اس کی بالکل چورا چورا کری چھوڑی ہے اور اساں گلا بنانے رہی گچھو آہو کہ آئے اساں کی مفت نقصان تھے تاوان پہی گیا اساں پھنسی گیا بلکہ اساں بڑے بنصیب بدنصیب لوگ ہیں ذرا تک ہو جا پانی تساں پینے ہو کیا تساں بدلا تو اس کی لانے ہو یا اساں اس کی نازل کرنے ہیں اور اگر چاہیے تو اساں اس کی نمکین تکھارا کری چھوڑی ہے پھر اس کا شکر کیا نہیں کرنے بڑے تکو کہ جی اگ جی درختوں کو پیدا کرنے ہو لکڑ تو پیدا کرنے ہو اس نے درخت تسا پیدا کرنے ہو یا اساں پیدا کرنے ہو اساں اس کی تسان یاد آنی ہے اور مسافروں کی استعمال برتنے بنایا تو تسا اپنے رب نے اپنے رب نے اپنے پروگار نے اس نے بزرگ ناما تسبیح کرو وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین